امیر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ امیر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے مائی کراچی نالہ اور کلیکٹر پمپنگ اسٹیشن کا دورہ کیا۔ بارشوں کے طاقتور سسٹم کے پیش نظر انتظامات کیے گئے ہیں۔ کے ایم سی کملہ دن رات برساتی پانی کی نکاسی میں مصروف ہے امیر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب۔ برساتی پانی کی نکاسی کے لیے ٹیمیں سڑکوں پر موجود ہیں۔ کراچی کی تمام بڑی شاہراہوں پر ٹریفک رواں دواں ہے۔ جہاں برساتی پانی جمع ہوگا وہاں فوری مشینری پہنچائی جائے گی۔ شہر کے مسلسل نگرانی کا عمل جاری رکھا جائے۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بھی انتظامات کیے گئے ہیں۔ میونسپل سروسز کے افسران اور عملے کے ساتھ میں خود بھی کام کی نگرانی کروں گا تاکہ شہریوں کو تکلیف کا سامنا نہ ہو۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب۔ برساتی پانی کی نکاسی کے ایم سی کی ذمہ داری جسے ہم اپنا فرض سمجھ کر ادا کر رہے ہیں۔ برساتی نالوں کی صورتحال بہتر ہے اور ان نالوں کی بھی صفائی اور نگرانی کی جا رہی ہے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب۔